ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وقل رب زدني علما وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما العلماء ورثة الأنبياء إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وورثوا العلم فمن أخذه أخذه بحظ وافر مزد أمين تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العزت کی ذات کے لیے اور تمام قسم کے درود و سلام اصحاب المصدوق خادم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ رب العزت کا دیا ہوا ایک تحفہ علم ہے. علم یہ ایک ایسا اللہ کا نور ہے جس کو حکمت بھی کہا جاتا ہے, جس کے آنے کے استحاد انسان با اخلاق تصور ہوتا ہے, عالم تصور ہوتا ہے اور معلم کی صفت سے متصف ہو جاتا ہے اس کے حصول کے بعد. علم اللہ رب العزت جس کو دے دے یہ اللہ کی اس شخص کے ساتھ بلائی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن يُرِيدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ, کہ اللہ جس کے ساتھ خیر کا بلائی کا ارادہ کرتا ہے اللہ رب العزت اس شخص کو علم کی دولت سے نواز دیتا ہے. اور ایسا شخص جس کو علم اللہ رب العزت دے دے وہ درجات میں باقی افراد سے اولا تصور ہوتا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات, فرمایا کہ درجات کے اندر اگر اللہ رب العزت کسی کو بلندیاں نصیب کرتا ہے تو وہ اہل ایمان کو اور اہل علم کو دیتا ہے اللہ رب العزت درجات میں بلندیاں. اور ایک شخص عالم اور ایک جاہل یہ قدن ایک برابر تصور نہیں ہوتے. اللہ رب العزت نے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کیا وہ افراد جن کے پاس علم ہے اور وہ جن کے پاس علم نہیں ہے برابر ہو سکتے ہیں؟ قطعاً نہیں. یہ سوال استفہام انکاری کی صورت میں ہے کہ یہ دونوں اشخاص برابر نہیں ہو سکتے, جو علم والے ہیں اور جو بغیر علم جاہل ہیں
قطن برابر نہیں ہو سکتے۔ وزت امین، علم ایسی دولت ہے جو دنیا کی تمام چیزوں سے افضل ہے۔ اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصاً اس علم کے ازاتے کا حکم دیا، فرمایا وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اے نبی علیہ السلام آپ کہہ دیجئے کہ اللہ مجھے علم میں اضافہ دے دے۔ امام قرطبی علیہ رحمۃ اپنی تفسیر قرطبی کے اندر لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ لو کان شیئا اشرف من العلم، کہتے ہیں کہ اگر علم سے زیادہ کوئی شرف والی عزت والی چیز ہوتی تو لامرہ اللہ بنبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یفعلہ المزید، کہ اللہ رب العزت اپنے نبی کو حکم دیتے کہ نبی اس چیز کا اضافے کا سوال کرے جس طرح اللہ نے حکم دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ علم کے اندر اضافے کا سوال کرے۔ تو گویا کہ پتہ چلا علم ایسی دولت ہے جو تمام چیزوں سے افضل ہے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم میں اضافے کے سوال کی تلقین اللہ رب العزت نے کی، اور کی بھی نبی کو ہے۔ کیا نبی اہل علم نہیں ہوتا؟ نہیں، علم والا ہوتا ہے۔ مزید علم کی اضافے کی تلقین کی اللہ رب العزت نے، تو ہمیں کیا ضرورت نہیں اس چیز کی؟ ہمیں تو بالاولا اس چیز کی ضرورت ہے۔ نبی جو علم کے اضافے کی دعائیں کرتا ہے، ہم جو ہیں ہم تو نبی کے برابر کے نہیں ہیں، تو ہمیں تو بالاولا اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم دعائیں کریں اور اسباب پیدا کریں، ہم اس کے رستے کے اندر نکلیں کہ علم حاصل کیا جائے۔ علم کے اندر اضافہ اضافہ، علم کا کوئی آخری اسٹیج نہیں ہوتی، کوئی آخری انتہا نہیں ہے، انتہا قتل نہیں علم کی، علم کی انتہا ہے ہی نہیں، آخر موت کے آخری دم تک حصول علم ہو سکتا ہے۔ اگر احساس ہو، اگر احساس بیدار ہو کہ میں نے علم حاصل کرنا ہے، تو پھر انسان موت سے قبل بھی، موت سے چند لمحات قبل بھی علم کے حصول کی تمام لالچ کے اندر ہوگی۔ اور یہ جو علم ہے، یہ اللہ کے نبیوں کا ورثہ ہے، انبیاء کا ورثہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان العلماء ورثۃ الانبیاء، فرمایا علماء نبیوں کے وارث تھے، اور فرمایا کہ نبی پیسہ مال دولت زمین کوٹھا بنگلہ یہ چھوڑ کے نہیں گئے۔ فرمایا ان الانبیاء لم یورث دینار ولا درہما، فرمایا انبیاء نے درہم و دینار نہیں چھوڑے، ان کا وارث نہیں بنایا، ورثوا العلم، انہوں نے علم کا وارث بنایا ہے، علم چھوڑ کے گئے ہیں، علم چھوڑ کے گئے ہیں۔ جو آج علماء اس لیے اس علم کے وارث قرار پاتے ہیں جو اس علم کو حاصل کر لیتے ہیں۔ فرمایا فمن اخذ واخذ بحق وافر، جو اس عالم علم کو حاصل کر لے اس نے وافر اپنے حصے کا علم حاصل کر لیا۔ امام طحاوی علیہ رحمہ اپنی کتاب عقیدہ طحاویہ کے اندر وہ نقل کرتے، وہ کہتے کہ سابقہ امتوں کے اندر یہ تھا کہ رسول کے بعد نبی آتا تھا اس کی تائید کے لیے، اس کی رسالت کی تبلیغ کے لیے، لیکن اس امت کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، چاہے وہ مصرع کاذاب ہو یا کوئی اور ہو، کوئی نبی نہیں آ سکتا، ذلی نبی ہو یا ویسے اپنی نبوت اور رسالت لے کر آنے والا ہو، کوئی نبی نہیں آ سکتا، نبوت کا راستہ تو بند ہو گیا ہے، لیکن علم کی تبلیغ کے لیے خلفاء اللہ رب العزت نے علماء کو قرار دیا ہے۔ علماء سابقہ امتوں میں رسول کے بعد نبی آتا تھا اس کی رسالت نبوت کی تبلیغ کے لیے، لیکن آج تو وہ سلسلہ بند ہو گیا ہے، منقطع ہو گیا ہے۔ آج علماء ہیں جو نبیوں کے وارث ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء ہیں، جنہوں نے علم کو آگے پھیلانا ہے۔ ساتھ امام صحابی علیہ رحمہ نے فرمایا علماء السلف من السابقین ومن بعدهم من التابعین من اہل العصر والخیر ومن اہل الفقہ والنظر، فرمایا کہ علماء چاہے وہ محدثین ہوں یا فقہا ہوں، فرمایا کہ وہ سلف علماء ہوں، بعد میں آنے والے علماء ہوں، سب کی عزت تعظیم کرنی ہے۔ فرمایا لا یذکرون الا بالجمیل، امام صحابی کہتے ہیں ان کا ذکر کیا جائے گا تو اچھے الفاظ کے ساتھ کیا جائے گا۔ فرمایا من ذکرہم بسوئن، فرمایا جو برے الفاظ کے ساتھ اپنے علماء کا تعارف کراتا ہے، اپنے علماء کا ذکر کرتا ہے، ومن ذکرہم بسوئن فہو علی غیر سبیل، فرمایا کہ وہ
کیونکہ آپ نے اس علم حاصل کرنا ہے. اگر آپ نے ان کا برے الفاظ کے ساتھ ذکر کیا تو پھر وہ آپ علم حق نہیں ادا کر سکتے, آپ کو علم وقت نہیں مل سکتا. معزز سامعین, علم کے کئی ایک فضائل ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مختصرا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو رستہ علم کے رستے پر چلتا ہے سخر اللہ لہ طریقا الی الجنہ, اللہ رب العزت اس کے لیے علم کے رستے کے اوپر چلنے کی وجہ سے جنت کے رستے آسان کر دیتا ہے. ایک یہ, اور فرمایا کہ ایسا آدمی جو علم کے رستے کے اندر نکلتا ہے اندر ملائکہ نتازہ ہوا جنہیں آتا ہے, فرمایا کہ فرشتے اپنے پروں کو بچھاتے ہیں رزق طالب علم, طالب علم کے لیے, طالب علم کے پاؤں کے نیچے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں جو طالب علم ہوتا ہے. اور فرمایا کہ یستغفر له من فی السماء والارض حتی الحیطان فی الماء, فرمایا کہ اس کے لیے زمین اور آسمان کی تمام مخلوقات دعائیں کرتی ہیں, یعنی جو علم کے رستے کے اندر نکلتا ہے. حتیٰ کہ فرمایا کہ سمندر کے اندر پانی کے اندر مچھلیاں جو ہیں وہ بھی علم والے کے لیے دعائیں کرتے ہیں. اور ساتھ یہ فرمایا وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ كَالْعَابِدِ, فرمایا کہ عالم کی عبادت گزار کے اوپر اس طرح فضیلت ہے کا فضل القمر علی سائر الکواکب, فرمایا جس طرح چاند کو باقی ستاروں پر فضیلت حاصل ہے اسی طرح عالم کو عبادت گزار پر فضیلت حاصل ہے. فضل سامین, اسی طرح علم جو ہے یہ ایک ایسی دولت ہے جو مرنے کے بعد بھی اس کا اجر ثواب باقی رہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان مر جاتا ہے تو اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں, سوائے فرمایا کہ صدقہ جاریہ, صدقہ جاریہ علم ينتفع به, ایک علم ہے جس کے ساتھ نفع حاصل کیا جاتا ہے وہ دوسری چیز. اور تیسری چیز فرمایا والد انسان یدعو لہ, نیک اولاد جو اس کے لیے دعائیں کرتی ہے, یہ تین چیزیں باقی رہتی ہیں. اور ایک روایت کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته, فرمایا کہ مومن اپنے نیک اعمال اور حسنات میں سے جو چیز مرنے کے بعد بھی پاتا ہے ان میں سے فرمایا ایک علم ہے, علما ورثه ونشره, علم ہے جس کو وہ آگے پھیلاتا ہے نشر کرتا ہے, وہ علم بھی اس کو مرنے کے بعد فرمایا صدقہ دیتا ہے. علم ہر انسان کے اوپر حاصل کرنا فرض ہے. سنن ابن ماجہ کی روایت مبارکہ ہے, صحیح درجہ کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طالب العلم فریضہ علی کل مسلم, فرمایا کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے. کیا ہر مسلمان جا کر مدرسے کے اندر جامعات کے اندر 8-10 سال لگائے؟ نہیں, ہر کوئی نہیں لگا سکتا. ضروریات ہیں, گھریلو نظام چلانا ہے ہر کسی نے, لیکن پھر کس طرح حاصل کرنا ہے؟ ضروریات دین کا علم حاصل کرنا یہ سب کے اوپر فرض ہے, سب کے اوپر فرض ہے. ضروریات دین, عقیدہ کا علم, طہارت کے مسائل ضروری, نماز کے مسائل, یہ چیزیں, اسی طرح باقی جو ضروریات دین ہیں, ضروریات زندگی ہیں, ضروریات دین ہیں, ان کو حاصل کرنا یہ ہر ایک آدمی کے اوپر فرض ہے. فرض ہے, فرض کفایا بھی نہیں, فرض لازم عین, فرض عین ہے یہ ہر ایک آدمی کے اوپر. فرض کفایا تو ان افراد کے اوپر ہے, چند ایک علاقہ حصہ کے اندر افراد ہونے چاہیے جو جا کر علم حاصل کریں, آ کر علم آگے عوام کو سکھلائیں, یہ ان کے اوپر فرض کفایا ہے. لیکن ضروریات دین, ضروریات زندگی کا علم ہر ایک کے اوپر فرض ہے, اسے کوئی چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتا. کوئی یہ کہے کہ مجھے طہارت کے مسائل نہیں آتے تو یہ اللہ کے ہاں کوئی عذر نہیں بننے والا. کوئی یہ کہے مجھے علم نہیں عقیدے کا, ضروری عقیدے کا علم, تو وہ جزیات کو تو چھوڑے, کلیات ہی عقیدے کی جو ہے وہ ہر ایک کو حاصل کرنی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصرا ایک لونڈی آئی, لونڈی کو آزاد کرنا تھا تو فرمایا کہ بتا اللہ کہاں پر ہے, اللہ کہاں پر ہے؟ اس نے بتایا اللہ اس پر ہے. اور لونڈی جو ہے, لونڈی وہ جاہل قسم کے سمجھی جاتی ہے, جن کے غلام لونڈی بدلی لوگ جو ہیں وہ جاہل قسم کے لوگ سمجھے جاتے ہیں, لیکن عقیدے کا علم ان کو بھی تھا, اہل ایمان تھے, ان کو عقیدے کا علم تھا. آج یہ کہتا کہ مجھے طہارت کا مسئلہ پتا نہیں ہے, یہ آپ کی سستی ہے, یہ کسی عالم کی پتائی نہیں ہے, یہ آپ کی سستی ہے. آپ نے علم کے بجادت کے اندر فکر کیوں نہیں کی؟ آپ نے علماء سے سوال کیوں نہیں کیا؟ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر 14 سے زائد مقامات پر
کیے ہیں، یسالونک عن شہر الحرام، یسالونک عن الحمر والمیسر، یسالونک ماذا ينفقون، یسالونک عن اليتامى، یسالونک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا یستفتونک فی النساء. یہ 14 سے زائد مقامات پر اللہ رب العزت نے کلمات ذکر کیے ہیں کہ یہ صحابہ جو ہیں آپ سے پوچھتے ہیں، شہر حرام، حرام مینوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، شرار کے بارے میں پوچھتے ہیں، باقی چیزوں کے بارے میں پوچھتے ہیں. یہ سمپورا کا نسا وہ آپ سے فتوا طلب کرتے ہیں، سوالات کرتے ہیں عورتوں کے بارے میں. یہ سالون کانی الفاظ انفار کے بارے میں پوچھتے ہیں آپ سے، آج سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں. یہ سالون کانی وکیل حید کے بارے میں پوچھتے ہیں. صحابہ پوچھا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، جائز جہالت عذر نہیں، کیونکہ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود جا کر چل کر سوال کیا کرتے تھے. 14 سے زائد مقامات پر اللہ رب العزت نے یہ کلمات نکل دیے ہیں. صحابہ کی کتنی دلچسپی ہوتی، ہم کہتے ہیں کہ ہم تارے پاس سب سے زیادہ علم ہے، ہم سے بڑا کوئی عالم ہے نہیں دنیا کائنات کے اندر. نبیوں کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، عبداللہ بن عثمان، ابو بکر صدیق جن کی کنیت ہے، ان کا درجہ نبیوں کے بعد اگر کوئی دنیا کے اندر، نبیوں کے بعد دنیا کے اندر کوئی کسی ذات کا، کسی ذات کوئی ذات قابل تعریف ہے، نبیوں کے بعد کسی کا درجہ ہے تو وہ سیدنا ابو بکر صدیق ہے، پہلے خلیفہ نے. کیا وہ جائز تھے؟ نہیں. وہ جاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کہتے علمنی دعا عن عدو بہم فی الصلاۃ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دعا سکھلا دیں جس دعا کو میں نماز میں پڑھا کروں، جس دعا کا نماز کے ساتھ میں وہ دعا مانگا کروں نماز کے اندر. کتنے بڑی شخصیت ہے، علم کا حصول دیکھیں ان کو، شخصیت اولا، اتنا بلند مقام مرتبہ، علم کے حصول سے رکاوٹ نہیں ہے. ہم کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں کہ حالت کی مسائل، یہ کوتاہی ہماری ہے، یہ کوتاہی علماء کی نہیں ہے. مجادت قائم ہوتی ہیں، جمعے کا وقت ہوتا ہے، آج آگے ایسا، لیکن آپ جانتے ہیں ہر ایک اپنے گرمان کے اندر جان کے دیکھے کہ میں جمعے کے اندر علم کے حصول کی نیت سے کتنے پہلے آتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے خطبہ کے اندر صحابہ کو علم سکھلایا کرتے تھے، اور آج بھی خطبہ سے جمعہ کے اندر علم ہی سکھلایا جاتا ہے. کوئی قصہ کوئی نہیں چلتی، یہاں پر علم ہی سکھلایا جاتا ہے. ہر کوئی اپنے گرمان کے اندر جان کے دیکھ لے کہ میں نے کتنا وقت دیا، اور بعد میں یہ کہوں کہ مجھے طہارت کے مسائل نہیں پتا، مجھے نماز کے مسائل نہیں پتا، تو پھر خدائی کس کی ہے؟ عالم کی خدائی قدر نہیں ہے، یہ خدائی عوام کی خدائی ہے. مجادت کے اندر شرکت کا حاصل کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں علم کی مجلس لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. تین گروہ آتے ہیں، ایک گروہ تھوڑا سا آگے بڑھتا ہے، خالی جگہ دیکھتا ہے، خالی جگہ پر بیٹھ جاتا ہے. دوسرا گروہ وہ بالکل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مجلس تھی اس کے پیچھے جا کر بیٹھ جاتا ہے. تیسرا گروہ دیکھتا ہے، ادھر سے واپس ہو جاتا ہے، منہ پھیر کے واپس چلا جاتا ہے. صحیح بخاری کی روایت مبارکہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں تین گروہوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ فرمایا کہ یہ پہلا جو گروہ تھا، فرمایا پہلے گروہ نے اللہ رب العزت سے پناہ پگڑی، اللہ رب العزت نے پناہ دے دی، یعنی کہ جس نے جگہ خالی پائی تھی اس خالی جگہ میں بیٹھ کے فرمایا انہوں نے اللہ سے پناہ پگڑی، اللہ نے انہیں پناہ دے دی. اور دوسرا گروہ فرمایا فستخیا اللہ عنہ، فرمایا دوسرا گروہ اللہ سے شرما گیا، شرما کے پیچھے بیٹھ گیا، تو اللہ بھی اس کے اس خون سے شرما گیا، اللہ نے بھی ان کا حیا کیا ہے. اور تیسرے کے بارے میں فرمایا فآرض اللہ عنہ، تیسرے گروہ نے اللہ سے اعراض کیا، اللہ نے ان سے اعراض کر لیا، اللہ نے ان سے منہ پھیر لیا. صحیح بخاری کی روایت مبارکہ. یہ سب کی مجازت سے منہ پھیرنا گویا کہ اپنے آپ کو اس قابل بنا لینا ہے کہ اللہ ہم سے منہ پھیرنے والا ہے. علم کی مجازت سے منہ پھیر لینا یہ ہے کہ اللہ منہ پھیر دیتا ہے جو علم کی مجلس سے منہ پھیر دیتا ہے. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ اذا مرست بریاض الجنہ ورتعو، جب تم ریاض الجنہ سے کے پاس سے گزرو تو چر لیا کرو وہاں سے. تو صحابہ نے کہا مر ریاض الجنہ، ریاض الجنہ کیا ہے؟ تو فرمایا خلق الذکر،
فکر بعد وصیت کے جو حلقے ہیں جو مجسے ہیں، فرمایا وہ ریاض الجنہ ہیں، ان کے اندر جب لیا کرو. تو ہم دیکھیں ہم کتنے چاہتے ہیں ان مجالس کے اندر دینی تعلیمات کے حصول کے لیے، ہم ایک دن کے اندر کیا ان کے نبی دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. میں نے پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ فرض کفایا جو ہے 8 سال 10 سال جامعات مدرسہ وغیرہ کے اندر لگانا یہ ہر کے اوپر نہ ضروری ہے نہ حالات واقعات کے اعتبار سے وہ ہر آدمی لگا سکتا ہے، لیکن گھر کے اندر بیٹھ کے علم حاصل کر سکتا ہے. اگر وہ نہیں حاصل کرتا تب اللہ کے حضور وہ مجرم قرار پائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجلس علم کی لگی ہو اس مجلس میں حاضر ہو تو اسی طرح ہے جس طرح ایک آدمی اللہ کے رستے میں جہاد کرنے والا ہے. فرمایا من غدا او اوحى الى المسجد لا يريد غيره ليتعلمه او ليعلمه، فرمایا کہ جو صبح کو یا شام کو مسجد کی طرف جاتا ہے لا يريد غيره، اس کا مسجد کے اندر جانا کسی اور ارادے سے نہیں ہے، ليتعلمه او يعلمه، یا وہ جاتا ہے علم سیکھنے کے لیے یا سکھلانے کے لیے جاتا ہے. ثم رجع الى بيته، پھر فرمایا کہ وہ اپنے گھر کی طرف واپس لوٹتا ہے. کان کل مجاہد فی سبیل اللہ رجع غانماً، فرمایا کہ وہ اس مجاہد کی طرح ہے جو مال غنیمت لے کر غازی بن کے واپس لوٹا ہے. فرمایا وہ اس مجاہد کی طرح ہے جو علم کے لیے جاتا ہے. کیا مشکل ہے جہاد سرحد کے اندر کو پر جاننا، جان کو بھی خطرہ ہوتا ہے، لیکن وہ ثواب حاصل کرنے کے لیے اگر ایک آدمی صبح شام مسجد میں اس نیت کے ساتھ حاصل ہو جائے، حاضر ہو کہ میں نے علم حاصل کرنا ہے، اس مجاہد کا رتبہ پا لے، اس مجاہد کا حجر پا لے، تو کیا یہ گاٹے کا سودا ہے؟ کیا یہ گاٹے کا سودا؟ قدر نہیں گاٹے کا سودا، یہ ایک کامیابی والا سودا ہے انسان کے لیے. مدد آمین. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فکر و فاقہ لاحق تھا اسی لیے کہ علم کی مجالس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ رفا کرتے تھے، تو کھانے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا. حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے درخواست کی، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے ساتھ علم کے حصول کے لیے ہوتا ہوں، میں آپ کے ساتھ ساتھ رہتا ہوں. کیوں ساتھ ساتھ رہتے تھے؟ یہ ساتھ تھا، ایک ساتھ بیدار ہو گیا تھا ان کا. کہنے لگے کہ میں بعد میں مسلمان ہوا ہوں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں باقی صحابہ سے بعد میں مسلمان ہوا ہوں، باقی نے علم حاصل کر لیا ہے، میں کہتا ہوں مجھ سے کوئی حدیث رہ نہ جائے، میں اس لیے آپ کے ساتھ رہتا ہوں، لیکن کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا. میرے لیے دعا کر لیں، معاش کے لیے دعا کر لیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کے لیے دعا کی تھی. ان کے شاگرد وہ بن منبع، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد وہ بن منبع، انہوں نے اپنا ایک مجموعہ بھی تیار کیا تقریباً 1200 حدیث کے اوپر، وہ بن منبع کا مجموعہ ہے جس کے اندر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سب حدیثیں ہیں. ویسے تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بعد میں مسلمان ہونے والے ہیں، باقی تمام صحابہ سے زیادہ ان کی حدیثیں ہیں. کیوں؟ اظہار تھا علم کے حصول کا. وہ بن منبع کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایسی مجلس جس کے اندر علم حاصل کیا جا رہا ہو، کہتے ہیں احب الی من قدر صلاتن، کہتے ہیں کہ مجھے اتنی مقدار میں نماز پڑھنے سے وہ مجلس بہتر لگتی ہے. یعنی ایک مجلس آدھے گھنٹے کی ہے علم کی، ایک آدمی آدھا گھنٹہ نفل نوافل پڑھتا ہے، وہ کہنے لگے نفل نوافل پڑھنے سے اس علم کی مجلس میں حاضر ہونا یہ مجھے زیادہ پسند ہے. وقت بن منبع کہتے ہیں کیوں؟ کہنے لگے لعلہ حدہم یسمع الکالما فینتفیع منہ سنتن او ما بقی من عمرہ، کہنے لگے کہ اصل میں بات یہ ہے کہ اس علم کی مجلس میں ہو سکتا ہے کہ آدمی ایک کلمہ سن لے. یسمع الکالما، سال پیدا دے یا پوری عمر اس کو پیدا دے. کہنے لگے کہ اتنی دیر نماز نفلی نماز پڑھنے سے مجھے یہ پسند ہے کہ علم کی مجلس میں بیٹھا جائے. کیوں؟ کہ ایک کلمہ سنے گا تو ساری حدیث کی سمجھ جائے گی، یا وہ ایک کلمہ اس کو سال تک تو تیزاب دے گا نا. مدد امین. ہم گھر سے چل کر 4-5-10 منٹ کے فاصلے پر مسجد کے اندر آنا دوبارہ نہیں کرتے، وقت نہیں ہے ہمارے پاس. علم کا احساس جن کے اندر بیدار تھا وہ لمبے لمبے سفر کا لیا کرتے تھے صرف ایک حدیث کے لیے.
ہمیں پتا ہوتا ہے کہ مجھے طہارت کے مسئلے صحیح نہیں آتے، میری نماز صحیح نہیں ہے، لیکن پھر بھی قطن نہیں مسجد کے اندر آئیں گے کہ مولوی صاحب مجھے یہ اطلاع دیں، میں سیکھنا چاہتا ہوں. نہیں، کثیر بن قیس رحمہ اللہ تعالیٰ کو یہ تابعی ہیں، یہ دمشق کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس. کہتے ہیں میں دمشق کے اندر سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا. ایک آدمی آیا، کہنے لگا سیدنا کا من المدینہ، مدینہ کے رسول، بی حدیث بلغنی انہ تحدث. کہتے ہیں کہ میں مدینے سے چل کے آیا ہوں، دمشق میں، شام کے علاقہ دمشق میں آیا ہوں، مدینے سے چل کے. کیوں آیا ہوں؟ کیا نمبر جوڑا علم حاصل کرنے کے لیے؟ 5-10 سال علم حاصل کرنے کے لیے؟ نہیں. فرمانے لگے کہ بھی حدیث، ایک حدیث کے لیے، ایک حدیث کے لیے مدینہ سے چلا ہوں، دمشق آیا ہوں، ایک حدیث کے لیے مجھے یہ خبر پہنچی ہے. حدیث وہ حدیث تو بیان کرتا ہے صحیح جناب درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. کہنے لگا، کہنے لگا اے ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے پتا چلا ہے کہ آپ وہ حدیث بیان کرتے ہیں، وہ حدیث میں سننے کے لیے آیا ہوں، صرف ایک حدیث سننے کے لیے. مدینہ سے، مدینہ رسول سے اٹھ کر دمشق چلے گئے. وہ تھا ان کو اسلام کی احساس بیدار تھا. آگے سے سیدنا ابو ہریرہ ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، کہنے لگے کہ فما جا کا بھی ان کا تجارت، تجھے تجارت تو نہیں لے کر آئی یہاں پر؟ کہنے لگا وہ آدمی، لا نہیں، میں تجارت کی غرض سے نہیں آیا. وہ کہنے لگے کہ ماں جا کا بھی کا غیر ہوں، تجارت کے علاوہ کوئی اور کام کے لیے آیا ہو بتا دے. کہنے لگا نہیں، تجارت کے علاوہ بھی کوئی کام نہیں ہے، صرف یہ کہ سننے کا کام. پھر انہوں نے وہ بشارت سنائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو علم کے رستے پر چلتا ہے اس کے لیے اللہ رب العزت جنت کے رستے ہموار کر دیتا ہے. باقی بھی کئی ایک علم کے فضائل ہیں، تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنی میں قرآن و حدیث کو سیکھ کر اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وستغفر اللہ لی و لکم و لسائر المسلمین والمسلمات. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. علم فاتحین جو ہے اس کے بارے میں بات چل رہی تھی کہ فاتحین علم جو ہے وہ ہر جگہ پر ہے، یعنی کہ ضروری جو مسائل ہیں، ضروریات دین عقیدے کے ضروری مسائل، طہارت غسل اسی کے اندر آ جاتا ہے، نماز کے مسائل، باقی اپنی زندگی گزارنے کے جو ضروری مسائل ہیں وہ ہر ایک کے اوپر سیکھنا فرض لازم ہے. ان کو کوئی چھوڑے گا تو وہ مجرم ہے. کل اللہ کے ہاں کوئی عذر اس کے ہاں، اللہ کے ہاں اس کا عذر کوئی قابل قبول نہیں ہوگا. ایسا فرق جو علم کے رستے میں پیچھے ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے عالم نے گھر کے اندر آ کر نہیں سکھلایا. گھر کے اندر تو سکھلانا نہیں تھا، اللہ کے نبی کے پاس جب گیا کرتے تھے، پیاسا کنویں کے پاس آتا ہے، کنواں کمی نہیں پیاسے کے پاس جایا کرتا. اور ایسا آدمی جس کو عمر دے دی جائے لیکن وہ علم حاصل نہ کرے، بال و نصیحت حاصل نہ کرے، تو ایسا آدمی کب روزے قیامت کی کیا کیفیت ہوگی؟ اللہ رب العزت سورۃ الفاتح کے اندر فرماتے ہیں، فرمایا کہ وہ وہاں پر چیخیں گے چلائیں گے، وہاں جت پر یوں نہ وہ ادھر جا کر چیخیں گے چلائیں گے، کہیں گے رب بنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل، کہیں گے کہ اللہ ہمیں ایک دفعہ یہاں سے نکال دے پھر ہم وہ عمل کریں گے جو عمل ہم نے کیے وہ نہیں کریں گے. یہ کہ اللہ ہم پھر سنت کے مطابق تیری فرما برداری والے عمل کریں گے. تو اللہ رب العزت کہیں گے اولم تعلمکم ما یتذکر فیہ من تذکر، اللہ رب العزت فرمائیں گے کیا ہم نے تمہیں عمر نہیں دی تھی؟ نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کر لیتا. فرمائیں گے اللہ کیا میں نے عمر نہیں دی تھی؟ نصیحت حاصل کرنے والا اس عمر میں نصیحت حاصل کر لیتا. وجہ آپ نذیر، اور تمہارے پاس ڈرانے والا یعنی کہ نبی بھی آ گیا تھا. بسوخ ہمارے ظالمین ابن نذیر، پھر اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ تم عذاب کا مزہ چکھو، ظالموں کے لیے کوئی مددگار یہاں پر نہیں ہے. اور ایک حدیث مبارکہ کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اعظم اللہ علمی اخبر عجلہ حتی بلغہ 60 سنہ، فرمایا کہ جس آدمی کو اللہ رب العزت نے، صحیح بخاری کی روایت مبارکہ ہے،
فرمایا جس آدمی کو اللہ رب العزت نے 60 سال کی عمر دے دی, فرمایا کہ اس کا عذر اللہ کے ہاں کوئی قابل قبول نہیں ہوگا. فرمایا ایسے آدمی کا اللہ رب العزت عذر قبول ہی نہیں کرے گا. جو 60 سال کا ہو گیا وہ کہے کہ مجھے تجارت کا پتہ نہیں ہے. اگر وہ تجارت کرتا ہے وہ کہے کہ تجارت کے ضروری مسائل مجھے نہیں پتا تھا, مجھے نہیں پتا تھا کہ دور ہے, یہ اسے قتل نہیں, اس کا قابل قبول نہیں ہوگا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ صحیح بخاری کی, 60 سال جس کی عمر ہو جائے اس کا عذر اللہ رب العزت کے ہاں کوئی قبول نہیں ہوگا. 60 سال ایک تعداد بتا دی ہے, یہ نہیں ہے کہ مراد کہ آدمی 60 سال تک انتظار کرے گا, 60 سال جا کر میں نے علم کو حاصل کرنا ہے. باقی علم کے حصول کے لیے میں 5 منٹ اضافی دوں گا, کیونکہ اصل میں غریب پر 10 منٹ لکھے ہوئے ہیں, اس لیے میں تھوڑا لیٹ کر رہا ہوں. پتہ نہیں یہ وقت بڑھا دیا گیا ہے جمعے کا یا کیا مسئلہ ہے, غریب پر جمعے کا وقت 10 منٹ لکھا ہوا ہے, ان شاء اللہ 10 منٹ تک ہم ختم کر دیں گے. تو علم کا حصول جو ہے وہ کرنا کس سے ہے؟ علم کا حصول اس کے لیے عالم تلاش کرنا ہے. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, جسے تجارت کے مسائل نہیں پتا ہوتے وہ طلاق کے مسائل, نکاح کے مسائل بتا رہا ہوتا ہے. جسے وضو کا صحیح طریقہ نہیں آتا ہوگا وہ جہاد کے مسائل کے اوپر بات کرتا ہوگا. ایسی مثالیں ملتی ہیں. حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرب قیامت یہی مثال ہوگی. فرمایا ان اللہ لا یقبل العلم انتظار یستدعو من العباد. فرمایا کہ اللہ رب العزت علم کو لوگوں کے سینے سے نہیں کھینچ لیں گے, قبض اس طرح نہیں کر لیں گے. فرمایا لیکن یقبل العلم بکثرت العلماء, اللہ رب العزت علم کو ختم کریں گے علماء کے فوج کرنے کے ساتھ. اللہ رب العزت علماء کو فوج کر لیں گے. فرمایا حتی اذا لم یبقی عالما, پھر کیا حالت ہوگی؟ فرمایا کہ جب کوئی عالم نہیں بچے گا تو اتحد الناس رؤوسا جحالا, پھر لوگ جاہلوں کو عالم بنا لیں گے. جحال جو قسم کے لوگ ہوں گے, جاہل ہوں گے, ان کو عالم سمجھ لیں گے. فسئلوا فافتوا بغیر علم, وہ پھر ان سے سوال کریں گے جاہلوں سے, اور جاہل بھی یہ نہیں کہیں گے کہ ہمیں نہیں پتا. امام مالک علیہ رحمہ کے پاس ایک آدمی سوال لے کر آتے, تقریباً 36 کے برابر سوال لے کر آتا ہے. انہیں سوال کرتا ہے تو وہ 3 سے 4 سوال کے جوابات دیتے, باقی کہتے ہیں کہ واللہ اعلم, مجھے کوئی پتا نہیں اس کا, یہ مجھے نہیں پتا اس سوال کا جواب. تو وہ آدمی کہنے لگا کہ آپ بہت بڑے عالم بنے پھرتے ہیں, مجھے تو پتا چلا تھا کہ امام مالک مدینہ کے اندر مسند حدیث لگا کر بیٹھتا ہے, تو آج ویسے عالم ہے, آپ کو اتنے مسئلے نہیں پتا. تو وہ کہنے لگے کہ جا جا کر مدینے کی گلیوں میں آوازیں لگا دیں گے, مالک کو کچھ پتا نہیں ہے. اللہ کے حضور تو وہ مجرم قرار نہیں پائے گا نا. تو فرمایا کہ جب یہاں سے جاہل آ جائیں گے تو فتوئلو فتو بغیر علم, پھر ان جاہلوں سے لوگ مسئلے پوچھیں گے اور داڑھی دیکھ کر مسئلہ پوچھیں گے کہ یہ عالم ہے. مرزا صاحبی یہ داڑھی تو ایک فرض ہے, فریضہ ہے, یہ کوئی علم کی نشانی نہیں ہوا کرتی. تو فرمایا کہ وہ علم کے بغیر فتوے دیں گے, فضلتو وحدتو, خود بھی گمراہ ہوں گے دوسروں کو بھی وہ گمراہ کریں گے, ایسی حالت ہوگی ان کی. تو لہذا علم کے حصول کے لیے عالم کا تلاش کرنا ضروری ہے. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, مسند احمد کی روایت مبارکہ ہے, فرمایا لیس من امتی من لم یجب اللہ کبیرنا ویرحم صغیرنا ویعرف لعالمنا لعالمنا حقہ. فرمایا مسند احمد کی حدیث مبارکہ, فرمایا میری امت میں سے وہ آدمی نہیں جو بڑوں کا ادب و احترام نہیں کرتا, چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا. اور اس حدیث کا اضافہ ہے مسند احمد کے اندر, فرمایا یعرف لعالمنا حقہ. ہمارے فرمایا کہ ہمارے سے مراد امت محمدیہ, امت محمدیہ کے عالم آدمی کا حق نہیں پہچانتا, حق نہیں پہچانتا. فرمایا کہ ایسے آدمی سے, فرمایا کہ وہ ایسا آدمی لیسا من امتی, وہ میری امت میں سے نہیں ہے. تو علماء کا یہ ایک مقام و مرتبہ ہے, یہ آپ کا فریضہ ہے کہ آپ پوچھیں ان سے, آپ ضروری مسائل پوچھیں کہ مجھے پتا نہیں طہارت کے مسئلہ, آئیں مجھے طہارت کا مسئلہ بتائیں, مجھے نماز نہیں آتی نماز کا مسئلہ بتا دیں, نماز سکھلا دیں, دعا نہیں آتی دعا سکھلا دیں. یہ پوچھنا آپ کا فریضہ ہے, باقی آپ کو جواب دینا یہ ضروری ہے عالم کے اوپر. اگر اس کو پتا نہیں تو وہ سیکھ کے ان کو دیکھ کے بتا دے, اگر پتا ہے تو فوراً وہ بتا دے. لیکن اگر ایک آدمی پوچھے نا, وہ یہ کہے کہ یہ علماء ایسے نہیں کہ علم ہمیں دیتے نہیں ہیں, تو یہ غلطی ہے. یہ صاف واضح الفاظ میں یہ کہتا ہوں کہ علماء کا کوئی غلطی یہاں پر قصور نہیں ہوگا. علماء تو مجالس لگا کر بیٹھتے ہیں ہر مسجد کے اندر, دیکھ لیں حدیث کا درس ہوگا یا ترجمہ کلام چلتی ہوگی, دیکھیں کہ ہم کس مسجد میں کتنا وقت دیتے ہیں سیکھنے کے لیے. یہ ہماری غلطی بتائی ہے,
لہذا عالم کو یہ قطعی نہیں الزام دیا جا سکتا کہ اس نے ہاں وہ ہو سکتا ہے کہ بات اردو میں کہ اس نے کچھ قضائی کی ہو, لیکن بات یہ ہے کہ اگر عالم ایک مجلس لگا کر بیٹھتا ہے اس کے اندر کوئی شمولیت اختیار نہیں کرتا, وہ کل وہ کہتا ہے کہ مجھے طہارت کے مسئلے نہیں پتا, مجھے غسل کے مسئلے پہ نہیں پتا, مجھے نماز کا طریقہ نہیں پتا, پھر عالم کی کوئی غلطی نہیں ہے. عالم کو کچھ الزام نہیں ہے, پھر الزام اس آدمی پر ہے جس نے وقت نہیں دیا علم کے لیے. تو معزز عامین, علم کا حصول میں نے بتایا کہ دو طرح کا ہے, فرض عین اور فرض کفایا. فرض عین جو ہے وہ ہر ایک کے اوپر ہے کہ ضروری مسائل طہارت کے ہوں, عقیدے کے ہوں, باقی ضروریات زندگی کے مسائل ہوں, وہ ہر ایک کو جاننا ضروری ہے. اور باقی فرض کفایا ان لوگوں کے لیے ہے کہ ایک علاقے کے اندر ایک کوبک سے چند افراد ایسے ضرور دینی تعلیم مدارس جامعات کے اندر جا کر حاصل کریں جو باقی افراد کو علم کی دولت سے منور کر سکیں. یہ ان کے لیے فرض کفایا جا رہا ہے. فرض عین